خروج 38 باب اور اس نے سوختنی قربانی کا مذبح کیکر کی لکڑی کا بنایا اس کی لمبائی 5 ہاتھ اور چوڑائی 5 ہاتھ تھی وہ چوکنٹھا تھا اور اس کی اونچائی 3 ہاتھ تھی اور اس نے اس کے چاروں کونوں پر سینگ بنائے سینگ اور وہ مذبح دونوں ایک ہی ٹکڑے کے تھے اور اس نے اس کو پیتل سے منڈھا اور اس نے مذبح کے سب ظروف یعنی دیگیں اور بیلچے اور کٹورے اور سیخیں اور انگیٹھیاں بنائیں اس کے سب ظروف پیتل کے تھے اور اس نے مذبح کے لیے اس کی چاروں طرف کنارے کے نیچے پیتل کی جالی کی جھنجری اس طرح لگائی کہ وہ اس کی آدھی دور تک پہنچتی تھی اور اس نے پیتل کی جھنجری کے چاروں کونوں میں لگانے کے لیے چار کڑے ڈھالے تاکہ چوبوں کے لیے خانوں کا کام دیں اور چوبیں کیکر کی لکڑی کی بنا کر ان کو پیتل سے منڈھا اور اس نے وہ چوبیں مذبح کی دونوں طرف کے کڑوں میں اس کے اٹھانے کے لیے ڈال دیں وہ کھوکھلا تختوں کا بنا ہوا تھا اور جو خدمت گزار عورتیں خیمائے اجتماع کے دروازہ پر خدمت کرتی تھیں ان کے آئینوں کے پیتل سے اس نے پیتل کا حوض اور پیتل ہی کی اس کی کرسی بنائی پھر اس نے صحن بنایا اور جنوبی سمت کے لیے اس کے صحن کے پردے باریک بٹے ہوئے کتان کے تھے اور سب ملا کر 100 ہاتھ لمبے تھے ان کے لیے 20 ستون اور ان کے واسطے پیتل کے 20 خانے تھے اور ستونوں کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی تھیں اور شمالی سمت میں بھی وہ 100 ہاتھ لمبے اور ان کے لیے 20 ستون اور ان کے واسطے 20 ہی پیتل کے خانے تھے اور ستونوں کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی تھیں اور مغربی سمت کے لیے سب پردے ملا کر 50 ہاتھ کے تھے ان کے لیے 10 ستون اور 10 ہی ان کے خانے تھے اور ستونوں کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی تھیں اور مشرقی سمت میں بھی وہ 50 ہی ہاتھ کے تھے اس کے دروازہ کی ایک طرف 15 ہاتھ کے پردے اور ان کے لیے 3 ستون اور 3 خانے تھے اور دوسری طرف بھی ویسا ہی تھا پس صحن کے دروازہ کے ادھر اور ادھر 15-15 ہاتھ کے پردے تھے ان کے لیے 3-3 ستون اور 3 ہی 3 خانے تھے صحن کے گردا گرد کے سب پردے باریک بٹے ہوئے کتان کے بنے ہوئے تھے اور ستونوں کے خانے پیتل کے اور ان کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی تھیں ان کے سرے چاندی سے منڈھے ہوئے اور صحن کے کل ستون چاندی کی پیٹیوں سے جڑے ہوئے تھے اور صحن کے دروازہ کے پردہ پر بیل بوٹے کا کام تھا اور وہ آسمانی اور ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنا ہوا تھا اس کی لمبائی 20 ہاتھ اور اونچائی صحن کے پردوں کی چوڑائی کے مطابق 5 ہاتھ تھی ان کے لیے 4 ستون اور 4 ہی ان کے واسطے پیتل کے خانے تھے ان کے کنڈے چاندی کے تھے اور ان کے سروں پر چاندی منڈی ہوئی تھی اور ان کی پیٹیاں بھی چاندی کی تھیں اور مسکن کی اور صحن کی گردا گرد کی سب میخیں پیتل کی تھیں اور مسکن یعنی مسکن شہادت کے جو سامان لاویوں کی خدمت کے لیے بنے اور جن کو موسیٰ کے حکم کے مطابق ہارون کاہن کے بیٹے اتمر نے گنا ان کا حساب یہ ہے بزلیل بن اوری بن ہور نے جو یہودا کے قبیلہ کا تھا سب کچھ جو خداوند نے موسیٰ کو فرمایا تھا بنایا اور اس کے ساتھ دان کے قبیلہ کا اہلیاب بن اخی مسک تھا جو کندہ کار اور ماہر کاریگر تھا اور آسمانی اور ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک کتان پر بیل بوٹے کرتا تھا سب سونا جو مقدس کی چیزوں کے کام میں لگا یعنی ہدیہ کا سونا 29 کنتار اور مقدس کی
मिसकाल के हिसाब से 730 मिसकाल था, और जमायत में से गिने हुए लोगों के हदिया की चांदी 100 कंतार और मकदस की मिसकाल के हिसाब से 1775 मिसकाल थी। मकदस की मिसकाल के हिसाब से फी आदमी जो निकलकर शुमार किए हुओं में मिल गया, एक बेका यानी नेम मिसकाल 20 बरस और उससे ज्यादा उम्र के लोगों से लिया गया था। ये 603,550 मर्द थे। इस 100 किंतार चांदी से मकदस के और बीच के पर्दा के खाने ढाले गए। 100 किंतार से 100 ही खाने बने, यानी एक एक किंतार एक एक खाने में लगा, और 1775 मिसकाल चांदी से सतूनों के कुंडे बने और उनके सिरे मंढे गए और उनके लिए पेटियां तैयार हुईं, और हदिया का पीतल 70 किंतार और 2400 मिसकाल था। इससे उसने खैमा इज्तमा के दरवाजा के खाने और पीतल का मजबा और उसके लिए पीतल की झंझरी और मजबा के सब जरूफ और सहन के गिरदा गिर्द के खाने और सहन के दरवाजा के खाने और मस्कन की मेखें और सहन की चारों तरफ की मेखें बनाईं।